إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. وقال جل شأنه في مقام آخر: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. قابل احترام حاضرين الجمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسی عظیم دولت سے نوازا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا انسان کے لیے بطور آزمائش بنائی، جن لوگوں نے ایمان کو قبول کیا، عمل صالح کرتے رہے، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے کامیابی، کامرانی اور اپنی رضامندی کے وعدے کیے. ایمان اور عمل صالح، یہ دو ایسی بنیادی ذمہ داریاں ہیں
جو اللہ تعالیٰ نے ہر فرد کو عطا کی ہیں، چاہے مرد ہو کے عورت، امیر ہو کے غریب، ہر ایک اس آیت کا مخاطب ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے کامیابی کے لیے ان دو باتوں کا خصوصی طور پر تذکرہ کیا ہے۔ ایمان سے مراد اللہ پر اور اسی طریقے سے ارکان ایمان، اللہ کے فرشتوں، کتابوں، رسولوں، قیامت کے دن اور تقدیر پر ایمان، یہ تمام چیزیں ایمان میں داخل ہیں۔ اور عمل صالح سے مراد کوئی بھی عمل صالح جو شریعت میں جائز ہو اور اللہ کو راضی کرنے والا عمل ہو، وہ تمام کے تمام اعمال اعمال صالحہ میں داخل ہو جاتے ہیں۔ جہاں پر اعمال صالحہ میں نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، ارکان اسلام داخل ہیں جو اپنے اندر عبادتوں کا پہلو رکھتے ہیں، جو عبادتیں کہلاتی ہیں، وہیں پر حلال روزی کمانا، لوگوں کی مدد کرنا، مسکرا کر خندہ پیشانی سے پیش آنا، غریبوں، محتاجوں، ناداروں کے لیے کچھ کوشش کر لینا، بیوی بچوں کا خیال رکھنا، والدین کی دیکھ بھال کرنا، راستوں سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹانا اور اپنے آپ سے کسی کو تکلیف نہ دینے کی کوشش کرنا، یہ تمام کے تمام اعمال صالحہ ہیں۔ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ انہوں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا، ای العمل افضل، کہ سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، ایمان باللہ و جہاد فی سبیلہ، کہ اللہ پر ایمان لاؤ اور اللہ کے راستے میں جہاد کرو۔ پوچھا، فای الرقاب افضل، کہ غلاموں کے آزاد کر دینے میں کون سے غلام سب سے افضل ہوا کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے کہا، اغلاها ثمنا وانفسها عند اهلها، کہ جو سب سے زیادہ قیمتی ہو، جس کی اہمیت بہت زیادہ ہو، جو بڑا صلاحیت والا ہو اور جس کی اہمیت اس کے مالکوں کو پتا ہو، ایسے غلاموں کو آزاد کرنا۔ پوچھا کہ اگر میں یہ نہ کر پاؤں، میرے پاس کس کی طاقت نہ ہو؟ تو کہا، تعین صانعا، کہ تم اگر خود کچھ نہ کرو تو کسی کاریگر کی مدد کر دو، کسی کام کرنے والے کا ہاتھ بٹا دو، او تصنع لاخرق، یا پھر وہ جو کچھ کام کرنے کی صحیح صلاحیت نہیں رکھتا ہے، تھوڑا سا بدھو قسم کا آدمی ہو تو ایسے آدمی کا ہاتھ بٹا دو، ایسے آدمی کا کام کر کے دے دو۔ ایک اور روایت میں ہے کہ اگر میں اس کی بھی طاقت نہ رکھوں، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اپنی ذات سے، اپنی زبان سے، اپنے آپ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچاؤ، یہ بھی تمہارے لیے ایک عمل ہے، تمہارے حق میں ایک صدقہ شمار ہوگا۔ تو معزز حاضرین، انسان کی زندگی چاہے مسلمان ہو کہ غیر مسلمان، عمل سے خالی نہیں ہوتی۔ اگر وہ اپنی زندگی کو اعمال صالحہ میں نہ لگائے
تو برے کاموں کا شکار ہو جاتا ہے، بیکاری کا شکار ہو جاتا ہے، غلط قسم کی عادتیں پڑ جاتی ہیں، شیطان کے فتنوں اور وسوسوں کا گھر بن جاتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالی نے اپنے رسولوں کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یا ایھا الرسول یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، کہ اے رسولو حلال کمائی کھاؤ اور عمل صالح کرتے رہو۔ تو معزز حاضرین، ایک مسلمان یا تو اپنے آپ کے لیے مفید ہو یا وہ معاشرے کے لیے، اپنے گھر بار کے لیے، امت کے لیے مفید بنے۔ اور وہ لوگ جو بوجھ بن جائیں معاشرے پر، نہ وہ اپنی ذات کا فائدہ کریں نہ کسی اور کا فائدہ وہ کریں، یاد رکھیں ایسے لوگوں کا کوئی مقام و مرتبہ اسلام میں نہیں ہے۔ جو بیکاری کا شکار ہوں، اپنے اوقات کو خامخواہ ضائع کریں، اپنی صلاحیتوں کو ضائع کریں، اپنی طاقتوں کو ضائع کریں، اپنے مال کو ضائع کریں، یہ تمام کے تمام شریعت میں کوئی مقام نہیں رکھتے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق آتا ہے، جب وہ کسی صحت مند نوجوان کو دیکھتے تو بڑے خوش ہو جاتے کہ ایک مسلمان ہے، نوجوان ہے، صحت مند ہے، اور جب آپ کو پتا چلتا کہ بیکار ہے، کوئی کام دھام نہیں ہے، تو اس کا مقام و مرتبہ آپ کی نظروں سے گر جاتا، آپ کی نظروں میں اس کی عزت باقی نہ رہتی۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو ہمارے لیے قدوہ بنایا، وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ لِتُحْسِنَكُمْ مِنْ بَأْسِكُمْ۔ یہ سورہ انبیاء کی آیت ہے جس میں داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ نے آپ کو بڑی صلاحیتیں عطا کی تھیں، وہ جنگی لباس تیار کرنے میں بڑی مہارت رکھتے تھے۔ اللہ نے کہا کہ ہمیں انہیں وہ ہنر عطا کیا تھا۔ اس آیت کی تفسیر میں امام قرطبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ آیت تمام امت کے لیے، تمام انسانوں کے لیے ایک بڑی دلیل اس بات پر ہے کہ انسان کو ہنرمند ہونا چاہیے، انسان کے اندر صلاحیتیں ہونی چاہیے، اسباب اپنانا اسے چاہیے، ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھنے والا نہ بنے۔ اور کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی سرزمین پر سنت یہی ہے۔ اور پھر اس کے بعد کہا کہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے اللہ نے یہاں پہ کہا کہ وہ محنت کیا کرتے، اپنے ہاتھ سے اعمال کیا کرتے، ہنرمند انسان تھے۔ پھر کچھ مثالیں بیان کرتے ہوئے کہا کہ وکان آدم حراثا، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کھیتی باڑی کیا کرتے تھے، وکان نوح النجار، اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام بڑھائی تھے، لکڑی کا کام کیا کرتے تھے، ولقمان خیاطا، اور لقمان درزی تھے، کپڑے سیا کرتے تھے، وطالوت دباغا، اور طالوت یہ دباغت کیا کرتے، چمڑوں کی ٹیلنگ کیا کرتے تھے۔ پھر کہتے ہیں فَالصَّنْعَةُ يَكُفُّ بِهَا الْإِنسَانُ نَفْسَهُ عَنِ النَّاسِ، اگر انسان کے پاس کوئی ہنر ہو، کوئی صلاحیت ہو، تو اس کے ذریعے وہ لوگوں سے اپنے آپ کی حفاظت کر سکتا ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث ہے جس کو مقدام ابن معدی کریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا، کہتے ہیں کہ ما اکل احد طعاما خیر من ان یاکل من عمل یده، کہ سب سے پاکیزہ روزی اگر کوئی استعمال کرتا ہے، کھاتا ہے، تو وہ شخص ہے جو اپنے ہاتھ کی محنت کی کمائی کھائے، اپنی محنت کی کمائی، یہ سب سے افضل غذا ہے۔ شریعت کی نظر میں، اللہ کے نبی کی نظر میں، اللہ کی نظر میں یہ
وان داود كان ياكل من عمل يده، کہتے ہیں کہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ہاتھ کی کمائی کھایا کرتے تھے۔ اور اسی طریقے سے ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے انبیاء بھیجے سب کے سب انبیاء بکریاں چرایا کرتے تھے۔ تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ بھی؟ تو کہنے لگے ہاں میں نے بھی بکریاں چرائی ہیں، میں نے بھی مکہ کے کسی تاجر کی بکریاں لی، کچھ قراریب کے کچھ پیسوں کے بدلے میں میں نے بھی اس کی بکریاں چرائی، بلکہ اللہ تعالیٰ نے تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ذکر کیا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے شادی کے بدلے میں مہر کے طور پر آٹھ سال اجرت پر کام کیا، مزدوری پر کام کیا۔ تو انبیاء کی سنتیں ہیں کہ انسان اپنی محنت کی کمائی کھائے، محنت کرے، اپنی نوجوانی کو ضائع نہ کرے، اپنی طاقتوں کو ضائع نہ کرے، اپنی صلاحیتوں کو ضائع نہ کرے۔ ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی نعمت جو بھی وہ عطا کرتا ہے، چاہے وہ کسی کے پاس وقت کے فراغ کی نعمت ہو کہ کافی فرصت اسے میسر ہے، کسی کے پاس صحت مندی کی نعمت ہو، کسی کو اللہ نے پیسہ عطا کیا ہو، کوئی باصلاحیت ہو، کسی کے پاس اللہ نے کوئی ہنر عطا کیا ہو، کسی کو اللہ نے کسی چیز میں مہارت عطا کی ہو، اپنی مہارتوں کو ضائع نہ کرے، اپنے ہنر کو ضائع نہ کرے، اپنے اوقات کو ضائع نہ کرے، اپنے مال کو ضائع نہ کرے۔ اس کا اللہ کو جواب دینا پڑے گا، اس کا اللہ کو جواب دینا پڑے گا۔ ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، ہر نعمت کا اللہ تعالیٰ سوال پوچھے گا، ہر نعمت کا اللہ کے ہمیں جواب دینا پڑے گا۔ بلکہ قربان جائیے ان صحابہ پر، قربان جائیے ان صحابہ پر کہ جب اللہ کے نبی انہیں کسی صدقے کا حکم دیتے، کہتے کہ صدقہ کرو، خیرات کرو، ان کے پاس ہاتھ میں پیسہ نہ ہوتا تو کہتے دوڑے دوڑے بازار جاتے، کسی کا سامان لاد لیتے، کسی کا بوجھ اٹھا لیتے، مزدوری کر لیتے، کچھ پیسہ کما لیتے، لا کر کے صدقہ و خیرات کیا کرتے تھے۔ یعنی صحابہ کرام محنتی صحابہ تھے، محنت کیا کرتے، اپنے ہاتھ کی کمائی کھایا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ جمعہ کے دن غسل کا بھی حکم ملا، جمعہ کی اذان ہوتی صحابہ کام کرتے کرتے سیدھے نماز کے لیے ایسے ہی چلے آتے، نماز کے لیے چلے آتے تو ان کے پاس پسینے کی بو ہوتی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جمعہ کے دن غسل کا اہتمام کر لو۔ تو معزز حاضرین، یہ تمام انبیاء کی سنتیں، صحابہ کے آثار میں نے اس لیے پیش کیے ہیں کہ کوئی مسلمان بیکار رہے، بیکاری کو اپنائے، فراغت اوقات خامخواہ ایسے ہی گزارے، یاد رکھے یہ غیر اسلامی طریقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے عمل صالح کا حکم دیا، عمل صالح بندہ کرے، مرد ہو کے عورت، امیر ہو کے غریب۔ سلیمان و داؤد یہ بادشاہ انبیاء تھے، یہ بادشاہ انبیاء تھے، بادشاہ ہونے کے باوجود اپنے ہاتھ کی کمائی داؤد علیہ السلام کا آیا کرتے تھے۔ انسان امیر ہو جائے، اللہ نے پیسہ خوب دیا ہو، اب وہ بیکار ہو کے بیٹھ جائے، اپنے پیسے کو نہ بڑھائے، اپنے پیسے کے ذریعے خیر کے کام نہ کرے، اپنے پیسے میں برکت کی کام، برکت کی محنتیں نہ کرے، تو یاد رکھیں یہ معیوب انسان ہے، یہ معیوب انسان ہے۔ تو مزہ حاضری، محنت و مزدوری کرنا، اپنے ہاتھ کی کمائی کھانا، اپنے اوقات کو فارغ نہ رکھنا، کچھ نہ کچھ محنت کرنا، یاد رکھیں یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ عمل ہے۔ ایک مرتبہ صحابہ اللہ کے نبی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، کسی انسان کا گزر ہوا، بڑا تندرست انسان تھا، بڑا بہترین انسان تھا، صحت مند تھا، نوجوان تھا۔ صحابہ نے دیکھا تو کہا کاش یہ نوجوانی، کاش یہ صحت مندی، یہ طاقت اللہ کے راستے میں جہاد میں استعمال ہوتی۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہو سکتا ہے کہ یہ اپنے بیوی بچوں کے، اپنے گھر والوں کی کمائی کے لیے نکلا ہو، تو یہ بھی اللہ کے راستے میں ہے، یہ بھی اللہ کے راستے میں ہے۔ تو معزز حاضرین، عمل صالح سے انسان کو کوئی چھٹکارا نہیں ہے،
عمل صالح انسان کو کرنا چاہیے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک خوشخبری سنائی کہ اگر کوئی انسان اگر اپنی بیوی کو ایک لقمہ بھی کھلائے تو اس لقمے کے بدلے میں اس کو اجر ثواب کی امید رکھنی چاہیے. اللہ نے اجر ثواب کا اس سے وعدہ کیا ہے. معزز حاضرین، جو میں نے آیت ابتدا میں آپ کے سامنے پڑھی، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، کہ جب جمعہ کے لیے تم آ جاؤ، جمعہ پڑھ لو تو زمین میں پھیلو اور اللہ کے رزق کی تلاش میں نکلو، اللہ کا رزق تلاش کرو. تو معزز حاضرین، عبادتوں سے فراغت کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بندوں کو اس بات کا حکم دیا ہے، ایمان والوں کو اس بات کا حکم ہے کہ وہ رزق کی تلاش میں، کمائیوں کی تلاش میں آگے بڑھے نکلیں. اور یاد رکھیں، اس دنیا میں دو آدمی قابل رشک ہیں، اس دنیا میں دو آدمی قابل رشک ہیں کہ جن کو دیکھ کر کے بندہ تمنائیں کرے کہ کاش میں اس جیسا ہوتا. ایک وہ جس کو اللہ نے علم دیا ہو، دین علم جسے ملا ہو، علم کے ذریعے وہ سب سے پہلے اپنی زندگی کو اس نے سدھارا ہو، خود عمل پیدا ہوا ہو، اور دوسروں میں حکمت کی باتیں، بھلائی کی باتیں پھیلاتا ہو، تو یہ آدمی قابل رشک ہے. اور دوسرا وہ آدمی قابل رشک ہے جس کو اللہ نے پیسہ عطا کیا، جس کو اللہ نے مالدار بنایا، اور وہ اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے. اپنے بیوی بچوں کا بھی خیال رکھے، رشتہ داروں کا خیال رکھے، پڑوسیوں کا خیال رکھے، امت مسلمہ کا خیال رکھے، اور اللہ کے حقوق اللہ کے مال میں نہ بھولے، تو یہی آدمی قابل رشک ہے. ان دو کے علاوہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کی تمنا آپ کو کرنی چاہیے کہ کاش میں اس جیسا ہوتا. تو معزز حاضرین، اپنی صلاحیتوں کو ضائع نہ کریں، اپنے ہنر کو ضائع نہ کریں، اپنی مہارتوں کو ضائع نہ کریں. ہو سکتا ہے کوئی پڑھائی میں مہارت رکھتا ہو، ہو سکتا ہے کوئی کسی کے پاس ہنر ہو. یہ ہنر اللہ تعالیٰ کی نعمت ہیں، ان ہنر کی اپنی ایک قیمت ہوتی ہے، ان مہارتوں کا اپنا ایک اعتبار ہوتا ہے. تو ان کی حفاظت، اسلام اس کی حفاظت کی ذمہ داری دیتا ہے، اسلام اس کی حفاظت ہمیں سکھاتا ہے. معزز حاضرین، اپنی صلاحیتوں کو، اپنی صحت کو، اپنے فارغ اوقات کو، اپنے مال کو، اپنے ہنروں کو چھوڑ کر کے بندہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائے، یاد رکھیں بڑی برائیوں کی جڑ ہے، بڑی برائیوں کی جڑ ہے. انسان اگر بیکار ہو تو کئی فسادات، کئی بگاڑ اس کی زندگی میں آ جاتے ہیں. اور آج کل کے زمانے میں جس میں برائیاں بہت زیادہ ہیں، برائیاں بڑی عام ہیں، تو ایسے حالات میں برائیاں بڑی جلدی پنپتی ہیں. معزز حاضرین، بیکار آدمی جس کو بیکاری کی عادت پڑ جائے، وقت ضائع کرنے کی عادت پڑ جائے، اور مزید یہ کہ وہ خالی ہاتھ ہو، تو معاشرے میں مانگنے والے پیدا ہو جائیں گے، معاشرے میں بھکاری پیدا ہو جائیں گے، جو اپنی محنت سے نہیں ہاتھ پھیلا کے کھاتے ہیں، جن کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ قیامت کے دن اس حال میں آئیں گے کہ ان کے چہرے پر گوشت کا تھوڑا سا بھی حصہ نہیں ہوگا. اور جو بندہ محنت نہ کرے، ضرورت اس کی اپنی ہو، معاشرے میں چوریاں بڑھ جاتی ہیں، معاشرے میں چوریاں بڑھ جاتی ہیں. ضرورت پر اس کو اپنا مال نہ ملا، محنت کی عادت نہیں ہے، اوقات ضائع کرنے کی عادت پڑ چکی ہے، ضرورتوں کو پورا کرنے کی خاطر چوریاں وہ کرنے لگتا ہے. اور اسی طریقے سے بیکار لوگ نشے کے عادی ہو جاتے ہیں. نشہ، مثال کے طور پر آپ بیڑی سگریٹ سے شروع کریں، بیڑی سگریٹ جس کے تعلق سے عام طور پر یہ مشہور ہے کہ یہ تو جائز ہے، پھر مکروہ عمل ہے، یاد رکھیں یہ حرام ہے شریعت میں، یہ حرام ہے شریعت میں. جس طریقے سے نصوص نے شراب کو حرام قرار دیا، زنا کو حرام قرار دیا، تو ویسے ہی کئی عام نصوص ہیں جو سگریٹ نوشی کو یا اسی قسم سے تمباکو نوشی کو یا اسی قسم سے ڈرگز کو، ان تمام چیزوں کو حرام قرار دیتی ہیں. بیکاری لوگوں کو شراب کا عادی بنا دیتی ہے، نشے کا عادی بنا دیتی ہے، اور اسی طریقے سے کئی قسم کی برائیاں معاشرے میں جنم لے لیتی ہیں. اور اسی طریقے سے ایک اور جو بڑا ہی بگاڑ ہے، عقدی اور فکری انحراف پیدا ہو جاتا ہے.
بیکاری کی وجہ سے انسان کی فکر صحیح نہیں رہتی، سوچ صحیح نہیں رہتی، زبان صحیح نہیں رہتی، بلکہ اس کی زبان، اس کی فکر، اس کا عقیدہ، اس کے صبح و شام بگڑ جاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، بیکاری شریعت میں یاد رکھیں کسی صورت قابل مدح نہیں ہے، بلکہ بڑی سختی سے منع کیا گیا ہے کہ انسان اپنے اوقات کو ایسے ہی ضائع کر دے، بلکہ ایک وقت کا اللہ تعالیٰ کے ہم سوا ہوگا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ بندے کو قیامت کے دن آخرت کے سامنے ٹھہرایا جائے گا اللہ کے، اس سے جو سوالات ہوں گے، سوالوں میں سے کچھ ایسے سوال ہوں گے جو اس کے اپنے وقت سے متعلق ہوں گے، اس کے اپنے وقت سے متعلق ہوں گے۔ وعن شبابی فیما ابلا، کہ اللہ نے نوجوانی عطا کی تو نوجوانی اس نے کہاں لگائی، نوجوانی اس نے کہاں لگائی، نوجوانی اہم اس لیے ہے کہ نوجوانی میں انسان کے پاس طاقتیں ہوتی ہیں، صلاحیتیں ہوتی ہیں، کام کرنے کا جذبہ ہو سکتا ہے، کام کرنے کی طاقت ہوتی ہے۔ اب اس نے اپنی نوجوانی کہاں صرف کی؟ جب تک وہ اللہ کے ہاں جواب نہ دے کر کے نکل جائے، تب تک اللہ تعالیٰ کے سامنے سے قدم ہلانے کی اسے طاقت نہیں ہوگی۔ تو مسجد حاضرین، یہ تمام باتیں میں نے بتائی ہیں، عمل سے متعلق، کچھ کرنے سے متعلق، کمانے سے متعلق۔ یاد رکھیں، کچھ حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں، خصوصی طور پر اس شہر میں یا آس پاس کے شہروں میں، کہ جن میں انسان حرص کی خاطر، ایک لالچ کی وجہ سے اپنی کمائی کا بڑا پیسہ نکالے، کسی ایسے آدمی کے ہاں اسے لگا دے کہ جس کے پاس سے ماہانہ اسے کچھ پیسہ مل جائے، اور بیکاری کا شکار، بیکار گھر پہ ہاتھ پہ ہاتھ تھر کے کھائے، ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے کھائے۔ مسئلہ صدری، یہ ایک بڑی عجیب بلا ہے، یہ بڑی عجیب مصیبت ہے جو لوگ اس کا شکار ہو چکے ہیں۔ مسئلہ صدری، کئی ایسے واقعات ہیں، کئی ایسے لوگ ہیں جنہوں نے محنتیں ترک کر دی، محنت کرنے والے نے محنت چھوڑ دی، دیکھا کہ بغیر محنت کے پیسہ مل رہا ہوتا کیوں خام خواہ محنت کرے۔ لوگوں نے اپنی دکانیں، اپنے گھر، اپنی سواریاں، اپنے زیورات، اپنی کئی چیزیں نکال دی۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہی کہ جہاں سے بغیر کسی محنت کے کوئی چیز مل جائے، بغیر کسی محنت کے پیسہ آ جائے، جس کے نتیجے میں بیکاری، جس کے نتیجے میں سستی، کاہلی، ایک عجیب بلا امت مسلمہ کے نوجوانوں یا امت مسلمہ کے کچھ لوگوں کو لگ چکی ہے۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، مسلمان محنتی ہوا کرتا ہے، مسلمان محنتی ہوا کرتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آپ کی اپنی چہیتی بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا آتی ہیں، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آتی ہیں، کہتی ہیں کہ پتہ چلا ہے کہ کچھ غلام آئے ہیں، کچھ روڑیاں آئی ہیں، کچھ مجھے بھی مل جائے تو گھر کے کام میں کچھ سہولت ہو جائے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بجائے اس کے کہ آپ کے کام میں کوئی کمی کرے، بجائے اس کے کہ آپ کو کوئی لونڈی عطا کرے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کام پر باقی رکھا، گھر میں کام پر باقی رکھا، دعائیں سکھا دی کہ یہ پڑھ لو، دن بھر کی تھکان دور ہو جائے گی، اجر و ثواب کی مستحق ہو جاؤ گی۔ معزز حاضرین، اس کے جو مختلف فوائد ہیں، اس میں ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ جب تک انسان کسی کام میں، کسی مصروفیت میں لگا رہے، وہ خیر پہ رہتا ہے، وہ بھلائی پہ رہتا ہے، وہ اپنے آپ کو صحیح راستے پہ جمائے رکھتا ہے، اور جب وہ بیکار ہو جائے، اس کے پاس کوئی مصروفیت نہ ہو، تو شیطانی وسوسوں کا شکار ہو جاتا ہے، غلط قسم کی عادتیں اس کے اندر آ جاتی ہیں، کئی قسم کی اللہ کی نافرمانیاں وہ کرنے لگتا ہے۔ تو اس سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے، یہی درس ملتا ہے کہ انسان محنتی رہے، آلسی نہ بنے، سست اور کاہل نہ بنے، دوسروں پہ اعتماد کرنے والا نہ بنے۔ یاد رکھیں، ایک ایک پیسہ اگر آپ نے اس کو اللہ کے راستے میں لگایا، تو اللہ تعالیٰ اسے دس گنا سے 70 گنا، 70 سے 700 گنا، 700 گنا سے اللہ جتنا چاہے اتنے گنا بڑھا کر کے دینے والا ہے۔ اللہ نے اس کی مثال بیان کی، کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل، کہ اس صدقے کی مثال، یا محنت کر کے، کمائی کر کے اس کو خرچ کرنے کی مثال، اس ایک اناج کے دانے کی ہے کہ بندے نے اناج بویا،
اس اناج سے سات بادیاں نکلی، ان سات بادیوں میں سے ہر بادی میں سو سو دانے لگے، سو سو دانے لگے، اناج کا ایک دانہ دیا، اللہ نے اسے سات سو اناج کے دانے دیے۔ یہ مثال ہے اس آدمی کی جو محنت کر کے کمائے، اللہ کے راستے میں خرچ کرے یا اپنی بیوی بچوں کو کھلائے، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اسے اتنا ثواب عطا کریں گے۔ تو معزز حاضرین، اس قسم کی حرکتوں میں نہ پڑے، اس قسم کی حرکتوں سے باز آ جائیں جس سے بیماری کا بندہ شکار بنے، جس سے اپنے ہنر کو ضائع کرنے کا ذریعہ وہ بن جائے، جس کے ذریعے وہ اپنی صلاحیتوں کو ضائع کرے یا اپنے پیر پہ کلہاڑیاں مارے۔ معزز حاضرین، شریعت اس کو جائز قرار نہیں دیتی، شاید اس قسم کے آداب کو کہ انسان اپنے اوقات کو، اپنے مال کو، اپنے ہنر کو، اپنی صلاحیتوں کو، اپنی طاقتوں کو ضائع کرے، شریعت کی نظر میں وہ لوگ گر جاتے ہیں، شریعت کی نظر میں وہ لوگ گر جاتے ہیں۔ تو ہمارے صادقین محنت کرنے والے بنے، محنت کر کے کمائے، محنت کر کے کھائے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام محنت کیا کرتے، انبیاء کی مثالیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی جو محنت کر کے اپنے ہاتھ کی کمائی کھایا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حلال کمائی کمانے اور اس کو اللہ کے راستے میں صحیح طریقے سے خرچ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی آزمائش اور مصیبتوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، معزز حاضرین، اس قسم کے انویسٹمنٹس ہوں یا تجارتیں ہوں کہ جس میں حلال کا کچھ حصہ ہو سکتا ہو لیکن حرام کے بھی کافی حصے شامل ہوں، انسان اس کو اپناتا کیوں ہے؟ ایک بڑی وجہ، ایک بڑا سبب اس کی اپنی حرص ہے، لالچ ہے۔ انسان کے اندر ایک مرتبہ، کسی مسلمان، کسی شخص کے اندر ایک مرتبہ لالچ پیدا ہو جائے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ لالچ ایسی بری بلا ہے، حرص ایسی بری بلا ہے کہ اس کی حرص کو اگر کوئی چیز مٹا سکتی ہے تو قبر کی مٹی مٹائے گی۔ بس جب تک وہ مرے گا نہیں، اس کی حرص نہیں مرے گی، اس کی لالچ نہیں مرے گی۔ اسی لیے عبداللہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه اللہ بما آتاه، وہ آدمی کامیاب ہے جو اسلام کو اپنا لے اور جس کو اللہ نے اتنی روزی دے دی جس کے ذریعے وہ نہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کا اسے کوئی ضرورت ہو، نہ ہی وہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلائے۔ وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَاهُ، اور اللہ نے جتنا دیا ہو وہ اس پر قناعت پسند ہو جائے، وہ قناعت پسند ہو جائے۔ تو معزز حاضرین، قناعت پسندی یہ حرص کے بالکل مخالف چیز ہے۔ قناعت پسندی یہ ہے کہ بندے کو اللہ نے جو دیا ہو اپنی محنتوں کے ساتھ، اپنی کمائی کے ساتھ، جتنا اسے مل جائے اس پر وہ اللہ کا شکر گزار بن کے لالچ کا شکار نہ بنے، لالچی نہ بنے، یہ قناعت پسندی ہے۔ انسان کے اندر لالچ پیدا ہو جائے تو یاد رکھیں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا، ایک اگر کسی کے پاس سونے کا پہاڑ ہو، لالچی ہو تو دوسرے پہاڑ کی تلاش میں نکلے گا۔ کسی کے پاس دو خزانے ہو سونے کے، پہاڑ ہو سونے کے، لالچی ہو تو تیسرے خزانے کے لیے نکلے گا۔ یہ لالچ کی کوئی انتہا نہیں ہوتی، اور یہی لالچ ہے، یہی لالچ ہے جو انسانوں کو اس قسم کے غلط چیزوں میں داخل کر دیتی ہے، غلط قسم کے بیوپار کا، غلط قسم کے انویسٹمنٹس کا، یا غلط قسم کی تجارتوں کا انسان کو شکار بنا دیتی ہے۔ یہ اس کے اپنے من کی لالچ ہے، اس کے اپنے دل کی حرص ہے جو اس نے اپنے اندر پال کے رکھی ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ مال کی حرص انسان کو برباد کر دے گی، یہ مال کی حرص انسان کو برباد کر دے گی، اور وہی کامیاب ہے، اور وہی کامیاب ہے جو اپنے ہاتھ کی محنت سے کھائے، محنت کی کمائی کھائے اور اللہ نے جو دیا اس پر شکر گزار رہ کر کے زندگی گزارے، اپنے دل میں حرص اور لالچ نہ پالے۔
معزز حاضرین، محنت انسان کو کامیاب بناتی ہیں اور عارضی پن، سستی، کاہلی انسان کو جہاں پر دنیا میں نقصان پہنچاتی ہے وہیں پر آخرت کے نقصان کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، آخرت کے نقصان کا ایک بہت بڑا سبب ہے۔ اور میں یہاں پر ایک اور مزید بات کہہ دوں کہ جن کو اللہ نے کچھ فارغ اوقات عطا کیے ہوں، چاہے مرد ہوں کہ عورتیں، وہ یاد رکھیں وقت اللہ کی ایک نعمت ہے، اس وقت کا اسے جواب دینا پڑے گا۔ اللہ کے نبی نے فاطمہ کو لونڈی نہیں دی، اللہ کے نبی نے فاطمہ کو خادمہ نہیں دی، اپنی بیٹی کو کوئی خدمت گزار نہیں دی، آپ نے دعا سکھا دی، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہم میں سے کئی گھروں میں کام کرنے والیوں کا رواج رکھا ہے۔ کام کرنے والیاں آتی ہیں، کام کر کے جاتی ہیں، اور یہ سہولتیں اللہ نے عطا کی ہیں۔ تو یاد رکھیں جب سہولتیں آتی ہیں تو سوال بھی اللہ کے ہاں ہوگا۔ جس گھر میں کام والیاں آئیں، کام کر کے جائیں، گھر کی عورتیں ان فارغ اوقات کو، ان کاموں کو کر کے نہ تھکیں اور ان اوقات کو اللہ کی نافرمانی میں گزاریں، ٹی ویوں کے سامنے یا پھر غلط قسم کی چیٹنگ کرتے ہوئے یا پھر غیبتوں میں لگ کر کے یا خواہ مخواہ بغیر کسی وجہ سے سو کر کے اپنے اوقات کو ضائع نہ کریں، اور وقت کو غنیمت سمجھیں، وقت کو غنیمت سمجھیں۔ خصوصی طور پر عورتوں سے گزارش ہے کہ جن کو اللہ نے اس قسم کی نعمتیں عطا کی ہوں کہ ان کے کام اللہ نے کسی اور کے سپرد کر دیے، ان کے کام کوئی اور کرنے والی ہو، تو اپنے اوقات کو غنیمت سمجھے۔ وقت کا اللہ انہیں سوال پوچھے گا، وقت کا اللہ انہیں سوال پوچھے گا کہ انہوں نے اپنے وقت کا استغلال کیسے کیا، اپنے وقت کا فائدہ کیسے اٹھایا۔ تو معزز حاضرین، خلاصہ یہی ہے کہ محنت کی کمائی بڑی بابرکت کمائی ہوتی ہے، سستی کاہلی انسان کی دنیا و آخرت کو برباد کرنے والی ہوتی ہے۔ اور نبیوں کا طریقہ رہا کہ محنت کر کے کمایا کرتے تھے، اپنی ہاتھ کی کمائی، اپنے ہاتھ کی گاڑی کمائی وہ کھایا کھلایا کرتے تھے۔ تو انبیاء کے راستے پر چلیں، نبیوں کے راستے کو اپنائیں، صحابہ کے راستے کو اپنائیں، دنیا داروں کی طرح اپنے اوقات کو ضائع نہ کریں، اپنے اوقات کو برباد نہ کریں، اپنی صلاحیتوں کو ضائع نہ کریں، اپنے ہنروں کو ضائع نہ کریں۔ کس کو اللہ نے جس کو جو ہنر عطا کیا ہو، اس ہنر کے ذریعے اپنا فائدہ کرے یا کسی اور کا فائدہ کرے، اپنے ہنر کو، اپنے وقت کو، اپنی صلاحیتوں کو ضائع نہ ہونے دیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اپنے جو قیمتی اوقات اللہ نے ہمیں عطا کیے ہیں، اس کا ہمیں صحیح استعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ نے جو ہنر، جو صلاحیتیں اللہ نے ہمیں عطا کی ہیں، ان ہنر اور صلاحیتوں کو بروئے کار لانے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کے احکام کو سمجھنے، اس کے مطابق عمل کرنے اور اپنے آپ کو صحیح معنوں میں اللہ کے نبی کا پیروکار بنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اللہ کی توحید اور اللہ کے نبی کی سنتوں کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، جب موت دے تو خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سورہ خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.